तूफान बपा था, बेहयाई और किरदार कशी की सुनामी आ रही थी। चारों तरफ से नामूस रसालत मुस्तफा को चैलेंज किया जा रहा था। रजा ने वफादारी का झंडा उठाया, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह गरीब नवाज ने उठाया था, जिस तरह गौसे आजम ने उठाया था, जिस तरह मखदूम अशरफ ने उठाया था। रजा कोई नई आइडियोलॉजी लेके नहीं आए थे। इमाम अहमद रजा गौसे आजम की करामत का नाम, इमाम अहमद रजा गरीब नवाज की मेहरबानी का नाम, इमाम अहमद रजा मखदूम अशरफ के ताज सुल्तानी के फैज़ो करम का नाम है। अरे मुझे कह लेने दो कि मुस्तफा के बेशुमार मोजज़ात में से एक मोजज़े का नाम इमाम अहमद आया, वफादारी का झंडा। और ऐसा झंडा उठाया कि ना अली को छोड़ा ना किसी वली को छोड़ा, सबका दामन पकड़ा। आज तुम सिर्फ चीप पब्लिसिटी के लिए कुछ लोग इमाम अहमद रजा और उनके मसलक और उनकी रविश और उनकी आइडियोलॉजी को चैलेंज करते हैं। मेरे रजा ने किसी एक खानकाह की इस्मत और इज्जत को बचाने की जिम्मेदारी नहीं ली, सारी खानकाह। तभी तो जब लोग एक एक का दामन पकड़े थे, इमाम अहमद रजा ने क्या किया? सबका दामन पकड़ा, सबका दामन पकड़ा। मारहरा का दामन पकड़ा, किचौचे का दामन पकड़ा, कलियर का दामन पकड़ा, दिल्ली का दामन पकड़ा, सारे सैयदों का दामन पकड़कर गुरूर से नहीं बल्कि सुरूर में कहा कि कैसे आखाओं का बंदा हूं रजा, बोल वाले मेरी सरकार। एक सवाल और आया है मेरे पास कि इतना उर्स तो एक ही बार होता है, हर मस्जिद में उर्स, हर मस्जिद में उर्स। अरे जिस मस्जिद में रजा है वहां रजा है, जहां रजा नहीं वहां सिर्फ सजा। हर जगह उर्स। तो आओ चलो उसको भी इसी वफादारी के, क्योंकि मेरी नजर घड़ी पर भी है और सुहानी घड़ी पर भी। मैं बहुत तेजी के साथ शॉर्टेस्ट वे पॉसिबल से गुजर के बाद को फिनिश कर रहा हूँ। और वो फिनिशिंग मूव जिसे कहते हैं फाइनल टच, वो चाहता हूँ ऐसा टच हो कि बैठे बैठे हज हो जाए। तवज्जो के साथ। तो जो वफादार है वो कहीं और नहीं ले जाना चाह रहा, इसके एग्जाम्पल। जो गद्दार है वो, गद्दारों को छोड़ो यार, ये सुन्नियों की मस्जिद है, या फिर वफादारों की बात करें। जो वफादार है वो जिंदा, ठीक है। तो गौसे आजम गरीब नवाज वफादार, वो वहां जिंदा, और यहाँ हम उनके गुलाम जिंदा। अच्छा, लेन देन भी जिंदोही में होती है, ट्रेडिंग, बिजनेस, डेबिट, क्रेडिट, ये सब जिंदों में होता है। अभी कब्रिस्तान से एक मुर्दा अगर आए और पान की दुकान पे पहुंच जाए और कहे खिला दे एक बीड़ा पान, और सफेद सफेद कफन के साथ, तो पान वाले का हाल क्या होगा? तो कहेगा अरे ले ले पान नहीं पूरी दुकान, छोड़े मेरी जान, ले ले मेरी दुकान। बिजनेस नहीं होगा, क्योंकि बिजनेस के लिए जरूरी है कि खरीदने वाला भी जिंदा हो, बेचने वाला भी, लेने वाला भी जिंदा हो, देने वाला भी। दोनों में एक मरा तो डील बोलिए नहीं हो सकती, दोनों का जिंदा होना जरूरी है। अब आप देखिए, उधर गरीब नवाज जिंदा, कह दीजिए सुभान अल्लाह। इधर सारे चिश्ती जिंदा, उधर हजरत शेख उमर शहाबुद्दीन जिंदा, यहाँ सारे सोहरवर्दी जिंदा। उधर गौसे आजम पीराने पीर जिंदा, यहाँ सारे कादरी जिंदा। उधर हजरत बहाउद्दीन नक्शबंद जिंदा, यहाँ सारे नक्शबंदी जिंदा। और उधर वो जिंदा, इधर हम जिंदा। अब हमने क्या किया? हमारी क्या औकात है कि हम कुछ दें? एक साहब खड़े हुए कहे ऐसा कि मौलाना अय्यूब साहब से पूछते हैं कि अल्लाह वालों को क्या पसंद है। मौलाना ने फौरन कहा देख, अल्लाह वालों को न तेरा डॉलर पसंद है, न पाउंड पसंद है, न रुपया पसंद है, न तेरा घर, न एसेट्स, न बंगला, कुछ नहीं। उन्हें सिर्फ सवाब पसंद है। क्या? सिर्फ सवाब? हाँ, उन्हें सिर्फ सवाब पसंद है। तो अच्छा, क्या क्या सवाब है? मौलाना ने कहा कुरान पढ़ना सवाब है, तिलावत करना सवाब है, नात पढ़ना सवाब है, लंगर पका के खिलाना सवाब है, तकरीर करना सवाब है, तो तकरीर में मसाइल और फजाइल बयान करना सवाब है। अच्छा, तो हमने सब कुछ किया, महफिले रजा सजाई, रजा सजाई, सारे सवाब को इकट्ठा किया और एक साथ ही सारे सवाब कर दिया। सवाब को भेज दिया यानी ईसाल कर दिया, इसी को ईसाले सवाब कहते हैं। इधर हम गुलामों ने भेजा, उधर गौसे आजम को मिला, गरीब नवाज को मिला, अल्लाह वालों को मिला। उन्होंने कहा अरे ये बंदा मेरा गुलाम दर गुलाम दर गुलाम, जमीन पर रहकर मेरी पसंद का इतना ख्याल, मेरी लाइकिंग का इतना ख्याल। घबरा मत, हम अल्लाह वाले किसी का कर्ज अपने कांधे पे नहीं रखते। अगर तू मेरी पसंद जानता है तो मैं भी तेरी नीड जानता हूँ, तेरी जरूरत जानता हूँ, तेरी परेशानी जानता हूँ। तेरे घर में औलाद नहीं है जानता हूँ, बिजनेस नहीं चल रहा है जानता हूँ, घर पे मॉर्गेज का बोझ है जानता हूँ, लड़की जवान है रिश्ता नहीं है जानता हूँ, मियाँ बीवी में मसला बढ़ा जानता हूँ। घबरा मत,
تو جب مجھے ثواب بھیج کر میری پسند کا خیال کر رہا ہے تو میں تیری ضرورت کو پوری کر کے تیری پسند کا خیال کروں گا۔ ادھر ہم زندہ، ہم نے بھیجا، ادھر وہ زندہ، انہوں نے ریٹرن کیا۔ مردوں کو دیکھو، نہ یہاں سے کچھ جاتا ہے نہ وہاں سے کچھ آتا ہے۔ اسی لیے تو جب لوگوں کا ایمان مردہ ہو رہا تھا اور مردگی کا حال یہ تھا کہ چاروں طرف سے معاذ اللہ دشنام ترافی کا بازار گرم تھا، زور سے لوگ کہنے لگے کس نبی کی بات کرتے ہو، وہ تو معاذ اللہ مر کے مٹی میں مل گئے۔ جس کے منہ میں جو آتا تھا بکتا تھا، کیونکہ وفاداری نہیں تھی، غداری تھی۔ امام احمد رضا کی وفاداری نے آواز دی، اے نبی کو مردہ کہنے والوں، تم خود مردہ، تمہارے عقائد مردہ، تمہارے واجبات و مسائل مردہ، تمہارا اٹھنا بیٹھنا مردہ، تمہاری آئیڈیالوجی مردہ۔ ارے ہم تو اس زندہ نبی کو مانتے ہیں جو کل بھی زندہ، آج بھی زندہ، کل تک زندہ، تبھی تو زندہ امام اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت دریائے رحمت کنز الکرامت جبل الاستقامت حقانیت کی شان، کہہ دیجئے سبحان اللہ، سنیوں کی جان احمد رضا خان علیہ الرحمت والرضوان نے کفر کے تابوت پر آخری کی ٹھوکتے ہوئے جب اپنا عقیدہ بیان کیا تو یوں عرض کیا کہ یا رسول اللہ تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جاتے ہیں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالہ، نعرہ حیدری، عشق محبت، عشق محبت، اعلیٰ حضرت، اعلیٰ حضرت۔ ٹھیک ہے، تو جتنا دے دیا ہے اسی کو ہضم کر لو تاکہ ڈائجسٹو سسٹم گڑبڑ نہ ہو، اور پوری وفاداری سے جیو۔ جس کے اندر دیکھنا کہ وفاداری کے نہیں، سمجھ جانا غداری کے جراثیم جنم لینے لگے۔ اپنے آپ کو ان محفلوں سے بچاؤ جہاں مکس انوائرمنٹ کی بات کی جاتی ہے، ان چیزوں سے بچاؤ جو تمہارے عقیدے کو داغدار کرے۔ تم امام احمد رضا کی فکر کے حامل بن کے آگے بڑھو۔ چلے کہہ رہی ہو؟ چلیے یہ قصہ سمجھ میں آ گیا۔ اب آئیے دوسرا، مردہ زندہ کلیئر۔ تیسرا، نور والا بنا۔ نور والا، یہ نور والا بھی کیسے دیکھیے، قرآن پاک کی تطبیقات دیکھیں، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَمَن يُرِدِ اللَّهُ، دیکھیے علماء کی توجہ، أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، اللہ پاک جب کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ پھر سے سنیں، فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ، جب کسی کو ہدایت دینا چاہتے ہیں تو اس کا سینہ کھول دیتا ہے، تاکہ اسے اچھی چیز اچھی دکھے، بری چیز بری دکھے۔ یہ تو ایک آیت ہوگی۔ اب دوسرا دیکھو، صغرا کبرا بیٹھا لو اور نتیجہ نکالو۔ دوسرا کیا؟ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام، میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں کیونکہ میں جانتا ہوں زمانہ بڑا خراب ہے، حدیث پیش کرو تو خبیث فوراً توڑتا ہے۔ اب میں جانتا ہوں پورے کینیڈا میں کوئی اتنا ضعیف العقیدہ نہیں جو قرآن کو ضعیف کہے۔ قرآن پاک میں کیا ہے؟ افمن شرح اللہ صدرہ للاسلام فہو علی نور من ربہ۔ پہلی آیت آپ نے کیا سنی کہ اللہ جب کسی کو ہدایت دینا چاہتا ہے تو اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے۔ اب دوسری آیت، اور جب اللہ کسی کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتا ہے فہو علی نور من ربہ، تو اللہ اسے اپنے نور پر کر دیتا ہے، یعنی نور والا بنا دیتا ہے۔ ایسا نور والا، اس کا بھی ذکر قرآن میں ہے، اور بخاری و مسلم کی متفق علیہ حدیث نے اس آیت کی تفسیر میں پورا حق ادا کیا ہے۔ آیت کیا ہے؟ یوم تری المؤمنین والمؤمنات یسعی نورہم بین ایدیہم وبایمانہم۔ اے محبوب آپ دیکھنا، یوم تری، یو ول سی بائی یور اون آئیز، آپ دیکھنا کہ آپ ہی کے غلام یعنی مومنین و مومنات کچھ ایسے ہوں گے کہ جب وہ گزریں گے میدان قیامت میں اور پل صراط سے جب گزریں گے تو ان کے چہرے جو ہیں وہ نور سے جگمگاتے ہوں گے۔ یسعی نورہم بین ایدیہم وبایمانہم، مطلب نور ان کے لیفٹ رائٹ گھومے گا۔ توجہ چاہوں گا، وہ تو بیچ میں ہے، نور ان کا طواف کرے گا۔ عجیب منظر ہے کہ نور والوں کا نور طواف کر رہا ہے اور یہ نور والے مصطفیٰ کا طواف کر رہا ہے، ان کے جلووں کا طواف کر رہا ہے۔ انہی میں سے ظاہر سی بات ہے کہ جہنم کے اوپر جو پل ہے اسی میں کل ہے، وہی پل صراط ہے، بال سے زیادہ باریک، تلوار سے زیادہ تیز۔ ٹھیک ہے، گزر گا ہے، سامنے ڈور آف جنت ہے، نیچے جہنم ہے۔ کچھ لوگ تو ایسا گزریں گے جیسے بجلی کی طرح، کچھ لوگ ایسا گزریں گے جیسے طوفان آ گیا، کچھ تیز اور تند ہوا کی طرح، اور کچھ لڑکھڑاتے کھڑکھڑاتے یا غوث یا خواجہ کہتے کہتے پار کر، اور جو اس لائق نہیں ہوں گے کٹ کے نیچے گر جائیں گے۔ نیچے جہنم ہے، جہنم میں دو ٹائپ کے لوگ چل رہے ہیں،
ایک وہ جو خالدین فیہا ابدا, they will never ever come out from جہنم. وہ کافر, مشرک, مرتد, اللہ اور اس کے رسول کی شان میں گستاخی کرنے والے بد مذہب, خالدین فیہا ابدا, وہ کبھی نہیں نکلے, ان کی بات ہی نہیں کرنا. لیکن ایک طبقہ وہ بھی ہوگا جو کچھ جیسا گناہ اس کے حساب سے وہ جہنم میں رہیں گے, اور جب جہنم انہیں جلا جلا کے پاک کر دے گی تب اللہ کا کرم اسے جہنم سے نکال کے جنت میں ڈالے گا. کیونکہ ایمان والا جنتی, ایمان والا, لیکن ایمان والے سے گناہ ہو گیا, آنکھوں سے گناہ ہو گیا, زنا کر لیا, چوری کر لیا, جھوٹ بول دیا, غیبت کر دیا, بھائی بھائی کو لڑا دیا, چند ڈالر کے لیے ایمان بیچ دیا. ایسے لوگوں کا کیا حال ہوگا؟ ایمان تو ہے لیکن اندر کا معاملہ گڑبڑ, اسے جہنم میں جلایا جائے گا. وہ چیخیں گے, چلائیں گے, کہلی الحمیم خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذرعها 70 ذراعا فاسلکوہ. 70 آگ کی زنجیروں سے انہیں باندھا گیا. وہ جل رہے ہیں, جل کے خاک ہو رہے ہیں, لیکن پھر بھی زندہ ہیں کیونکہ جہنم انہیں جلا رہی. جھوٹ بولا تھا, مکاری کیا تھا, دھوکہ دیا تھا, چند سکوں کے لیے وفاداری کا پیرہن اتار دیا تھا. ایسے لوگوں کو جہنم میں جلایا جا رہا ہے, اور نور والے اوپر سے گزر رہے ہیں. یوم تری المؤمنین والمؤمنات, وہ نور والے جنہیں بڑی تیز رفتار سے گزر جانا چاہیے تھا, ان میں سے کچھ ایسے ہوں گے جو بہت دھیرے دھیرے جائیں گے, صرف یہ دیکھنے کی کوئی اپنا نیچے دکھ جائے تو نکال, اپنا نیچے دکھ جائے کوئی مرید چاہنے والا ماننے والا تو نکال. اور اتفاق دیکھو حدیث میں ہے کچھ چہروں کو وہ پہچان لیں گے. اللہ کی شان دیکھو, گردن تک جہنم نے جلا رکھا ہے لیکن چہرہ کلیئر ہے تاکہ پہچاننے والا پہچان لے. نور والے ہاتھ اٹھا کے عرض کریں گے مولا ان میں سے کچھ چہرے ایسے ہیں we recognize them, ہم انہیں پہچانتے ہیں, please take them out from جہنم. اے اللہ انہیں جہنم سے نکال دے, ان کی مغفرت فرما. ایک بار کہیں گے تو آواز آئے گی نہیں نہیں, اے نور والوں جاؤ جاؤ, گھبراؤ مت, تمہارا راستہ سامنے ہے. انہیں میں اور جلاؤں گا, انہیں میں اور جلاؤں گا, اور تڑپاؤں گا. ابھی تو ابتدا, انہوں نے بہت دھوکہ دیا, نماز نہیں پڑھتے تھے, روزہ نہیں رکھتے تھے, حج نہیں کیا, زکات دینے میں بخیلی کرتے تھے, قربانی نہیں کرتے تھے. ابھی انہیں اور جلنے دو. مگر وہ نور والے کہیں گے اللہ میں سب کی بات نہیں, ہم سب کی بات نہیں کر رہے, بس وہ لوگ جنہیں ہم پہچانتے ہیں, مولا انہیں نکال. دوسری بار بھی یہی آواز آئے گی لا لا لا, تم لوگ جاؤ انہیں اور جلنے دو. جب تیسری بار وہ کہیں گے اللہم اغفر لہم واخرجہم من النار, اے اللہ ان کی مغفرت فرما دے اور جہنم سے نکال دے, تو رب تعالیٰ فرمائے گا ٹھیک ہے نکالتا, لیکن کوئی بہانہ تو بتا, کوئی ایک نیکی بتا. وہ نور والے کہیں گے اے اللہ ہم زیادہ نیکیاں ان کی نہیں جانتے, بس اتنا جانتے ہیں کہ منہم کانوا یأکلون ویشربون معنا, ومنہم کانوا یطوفون بیتک الحرام معنا, ومنہم کانوا یسجدون فی المسجد معنا, ومنہم کانوا یبیتون فی جیراننا, وکانوا یسلمون علینا لما خرجنا. اے محبوب ہم ان کے بارے میں اے رب ہم زیادہ نہیں جانتے, بس اتنا جانتے ہیں کہ ان میں سے کچھ ایسے ہیں جنہوں نے میرے ساتھ کھانا کھایا تھا, کچھ ایسے ہیں جو میری محفل میں آئے تھے, کچھ ایسے ہیں جو میرے ساتھ تیرے گھر کا طواف کر چکے ہیں, کچھ ایسے ہیں جو میرے ساتھ نماز پڑھ چکے ہیں, اور کچھ تو ایسے ہیں جو میرے نیبر تھے, بغل میں رہتے تھے, میں نکلتا تھا مجھے سلام کرتے تھے. بس ہم کچھ نہیں جانتے, بس ان کی مغفرت فرما دے. اتنا کہنا ہوگا کہ آواز آئے گی وہ بھی عزتی, مجھے میری عزت کی قسم, اے نور والوں بخشا, اخرجوہم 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 من عرفتموہم, ارے نکال لو جن جن کو تم پہچانتے ہو. قربان جاؤ نسبت قادریت پر قادریوں, غوث اعظم, قندیل نورانی, محبوب سبحانی, قطب سمدان, شاہباز لامکانی, شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اے مریدوں گھبراؤ مت, اس نورانی جماعت کر کی بارگور میرے ہاتھ میں ہوگی, تیرے گناہ جہنم میں تجھے کھینچیں گے, عبد القادر کا دامن نکال کے باہر. یہی حدیث پڑھی تھی میرے رضا نے, یہی انداز دیکھا تھا میرے رضا نے, تو شکر کے آنسو گراتے ہوئے دونوں ہاتھوں کو مولا کی طرف بڑھاتے ہوئے یہی عرض کیا یا رسول اللہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع جو میرا غوث ہے. اور وہ جو دوسرا گروہ, 2 منٹ میں وہ بھی ختم ہو رہا ہے, وہ جو دوسرا گروہ خالدین فیہا ابدا, جو کبھی جہنم سے نہیں نکلیں گے, جب وہ نور والوں کو دیکھیں گے تو کہیں گے اے نور والوں ان کو تو نکالا, ہمیں بھی نکالو,
हमें भी निकालो। तो वो कहेंगे ऐ नूर वालों हमें भी निकालो, प्लीज हमें भी निकालो। अब हमने आपको पहचान लिया। We saw your power by our own eyes. Whatever you can do, please let us out from Jahannam. हमें निकालो। तो वो कहेंगे कैसी बात करता है, अरे आज तू मानना है, आज मुझे पहचानना, आज मेरी कदर तुझे दिख रही है। जब तूने नामूसे रसालत पर उंगली उठाया था तब क्यों नहीं माना? जब मुस्तफा के इल्म गैब पर उंगली उठाया था तब क्यों नहीं माना? जब तक नबी की शान में तुम लोग गुस्ताखी कर रहे थे तब क्यों नहीं याद आया? आज हमारी ताकत को देख के मान रहे हो, हमारे नूर को देख के मान रहे हो। वो रो रो के कहेंगे उन्जुरूना। कुरान में क्या है? उन्जुरूना नक्तबिस मिन नूरिकुम, ऐ नूर वालों जरा हमें देखो, थोड़ा सा तुम्हारा नूर हम भी ले लें। और कुछ कहेंगे काश हम, ऐ अब्दुल कादिर काश हम आपको पहचान लेते, लेकिन आज पहचान लिया। ऐ गरीब नवाज काश हम आपको मान लेते, लेकिन आज मान लिया। ऐ अली अहमद साबिर काश हम आपको समझ लेते, लेकिन आज समझ लिया। हम नादान थे, हमें माफ कर दो। आज हमने आपको मान लिया, जान लिया, पहचान लिया। इधर वो ये कहेंगे, उधर एक निदा देने वाला मैदान कयामत में निदा देगा, इरजिउ वराकुम फल्तमिसू नूरा, ऐ नूर की भीख मांगने वालों जाओ अपनी जमात में जाओ, वहां नूर ढूंढो। जब ये नूर बगदाद में चमका तुझे न दिखा, जब ये अजमेर में चमका तुझे न दिखा, जब मुल्तान में चमका तुझे न दिखा, जब ये लाहौर में चमका तुझे न दिखा, पाकपटन में चमका तुझे न दिखा, बरेली में चमका तुझे न दिखा, आज मांग रहा है। इमाम अहमद रजा ने इस फिक्र पर आखिरी मोहर लगाकर जब कहा तो यूं अर्ज किया कि आज ले इनकी पनाह, आज मदद मांग इनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर आज ले इनकी पनाह, आज मदद मांग से, कल न मानेंगे, कल न मानेंगे। कयामत में अगर मान गया, अरे मान गया, तेरे बाप को मानना है। मर्द वो है जो आज मान जाए, जो आज मानेगा वही कल पहचानेगा। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।